अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं समा, मैं हूं फवाद ज़ैदी और मैं हूं महरूख शहरियार। हेडलाइंस आपने मुलाहिजा की। बुलेटिन में खुश आमदीद। आगाज़ में आपको बताएंगे कि पीटीआई के मुनहरिफ अरकान के खिलाफ एक्शन शुरू हो गया है। 14 अरकान असम्बली को शो कॉज नोटिस जारी कर दिए गए हैं। नूर आलम, राजा रियाज, वजीहा कमर समेत दीगर को नोटिस जारी कर दिए गए हैं। अरकान को नोटिस का जवाब या ज़ाती हैसियत में पेश होकर वजाहत देने के लिए 26 मार्च तक की मोहलत दे दी गई है। मज़ीद जान लेते हैं, समग्र नुमाइंदा खुसूसी अब्बास शब्बीर हमारे साथ मौजूद हैं। अब्बास, जैसे जैसे तहरीक अदम एतमाद के हवाले से वक्त करीब आ रहे हैं, दिन करीब आ रहे हैं, वैसे वैसे डेवलपमेंट होती जा रही हैं। ताज़ा तरीन डेवलपमेंट सामने आई है, नोटिस जारी किए गए हैं मुनहरिफ अरकान असम्बली को, क्या तफसीलात हैं आपके पास? फवाद, एक अहम खबर है, एक अहम मामला है। जो मुनहरिफ अरकान कौमी असम्बली थे, उनको वज़ीर आज़म इमरान खान की हिदायत पर शोकोस नोटिस असद उमर, जो कि सेक्रेटरी जनरल हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, उनकी तरफ से जारी किए गए हैं। 14 अरकान कौमी असम्बली हैं, जिसमें नूर आलम खान पेशावर से जिनका ताल्लुक है, मोहम्मद अफजल खान ढांडला बकर से उनका ताल्लुक है, नवाब शेर फैसलाबाद, राजा रियाज भी फैसलाबाद, अहमद हुसैन ढेर मुल्तान 1 से उनका ताल्लुक है, NA 154 से वो कामयाब हुए हैं। राना मोहम्मद कासिम नून, इनका भी मुल्तान से ताल्लुक है। मोहम्मद अब्दुल गफ्फार भट्टो भावल नगर NA 166 से ये कामयाब हुए थे। इसके बाद मखदूम ज़्यादा सैयद अहमद सुल्तान, आमिर तलाल गोपांग, ख्वाजा शहराज महमूद डीजी खान से इनका ताल्लुक है। सरदार रियाज महमूद खान मजारी, वजिया कमर, नुजरत पठान और रमेश कुमार वंगवानी। ये सेक्रेटरी जनरल की तरफ से 7 रोज में इनसे जवाब तलब किया गया है। ये एक अहम मामला है। जवाब ना देने की सूरत में कानूनी कार्रवाई भी की जाएगी, यानी इनका रेफरेंस बनाकर इलेक्शन कमीशन को भिजवाया जाएगा, इनकी नाअहली के लिए या अदालत से रुजू किया जाएगा। 14 अरकान कौमी असम्बली को वज़ीर आज़म इमरान खान की हिदायत पर शोकॉज नोटिस जारी कर दिए गए हैं। ठीक है अब्बास, आप हमारे साथ मौजूद ही रहिएगा। एक और अहम खबर है, पहले अपने नाजरीन को बता देते हैं, फिर आपकी जानिब दोबारा आते हैं कि वज़ीर आज़म इमरान खान से अटॉर्नी जनरल खालिद जावेद ने मुलाकात की है। अटॉर्नी जनरल ने सुप्रीम कोर्ट में समाअत पर वज़ीर आज़म को ब्रीफिंग दी है। खालिद जावेद ने वज़ीर आज़म को सिंध हाउस हमले पर अदालती तशवीश से आगाह भी किया है। अब्बास, खबरें ये भी हैं कि वज़ीर आज़म ने हिदायत की है कि अदालती हुक्म पर सख्ती से अमल किया जाए। जी बिल्कुल, अहम मुलाकात है अटॉर्नी जनरल ऑफ पाकिस्तान खालिद जावेद खान से वज़ीर आज़म इमरान खान की। बनीगाला में ये मुलाकात हुई है, जिसमें सुप्रीम कोर्ट में होने वाली समाअत पर वज़ीर आज़म को अटॉर्नी जनरल की तरफ से ब्रीफ किया गया है। तहरीक इंसाफ के कारकुनान के सिंध हाउस वाक़े पर इस वक्त जो मुख्तलिफ हलकों में स्पेशल ये अदालती तशवीश है, उस मुतालिक भी वज़ीर आज़म को बताया गया है दोबारा इस तरह का वाक़या पेश ना आए। वज़ीर आज़म ने पार्टी कारकुनान को ये हिदायत जारी की है। अटॉर्नी जनरल खालिद जावेद खान की तरफ से ये बताया गया है कि ये भी वज़ीर आज़म ने कहा है कि अदालत का जो हुक्म होगा उस पर सख्ती से अमल किया जाए। एक अहम मुलाकात हुई है बनीगाला में वज़ीर आज़म इमरान खान और अटॉर्नी जनरल ऑफ पाकिस्तान खालिद जावेद खान से। इसके बाद सियासी कमेटी का इजलास भी वज़ीर आज़म इमरान खान की ज़ेर सदारत इस वक्त जारी है। बहुत शुक्रिया आपका अब्बास, तफसीलन आगाह करने के लिए दोनों खबरों से मुतालिक। अहम खबर यह भी है कि सुप्रीम कोर्ट ने IG इस्लामाबाद से सिंध हाउस पर होने वाले हमले की रिपोर्ट मांगी है। सुप्रीम कोर्ट बार की दरख्वास्त पर तहरीक इंसाफ और वज़ीर आज़म के खिलाफ तहरीक अदम एतमाद जमा कराने वाली जमातों को नोटिस जारी कर दिए गए हैं। अदालत ने करार दिया है कि तहरीक अदम एतमाद और सियासी अमल में कोई दिलचस्पी नहीं। अदम एतमाद की कार्रवाई आइन के मुताबिक होनी चाहिए। मज़ीद जान लेते हैं, समग्र नुमाइंदे ज़ुल्क़रनैन इक़बाल हमारे साथ मौजूद हैं। बड़े अहम रिमार्क सामने आए। ज़ुल्क़रनैन इक़बाल, अदालती कार्रवाई से मुताल्लिक़ बताइए। जी फवाद, ये बुनियादी तौर पर तो सोमवार को समाअत की मुकर्रर की गई थी अदालत की तरफ से, लेकिन कल जो वाक़या पेश आया उसके बाद अदालत ने इस दरख्वास्त को हंगामी तौर पर समाअत के लिए मुकर्रर किया और आज 1 बजे इसकी समाअत चीफ जस्टिस की सरबराही में 2 रुकनी बेंच ने की। और दौरान समाअत चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने इस्तफसार किया कि जो वाक़या चीफ जस्टिस ने कहा कि कल पेश आया है ये एक गैर मुनासिब था और ये आइन की जो आज़ादी इज़हार राय है और जो एहतजाज का हक़ है उसको ये मुनाफी था। इस पर अटॉर्नी जनरल ऑफ पाकिस्तान ने कहा कि इसमें कोई दो राय नहीं है। बाज़ हुकूमती अरकान की सिंध हाउस में मौजूदगी की वजह से सियासी दर्जा हरारत अचानक से बढ़ गया और ये एक वाक़या ऐसा पेश है जो कि किसी भी सूरत पेश नहीं आना चाहिए था। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने वाज़े किया कि हमारे किसी भी सूरत सियासी मामले से कोई लेना देना नहीं है, ना अदालत इस हवाले से कोई दिलचस्पी रखती है तहरीक अदम एतमाद के हवाले से, लेकिन इतना ज़रूर अदालत एक्सपेक्ट करती है और तवक्को रखती है कि स्पीकर कौमी असम्बली और तमाम जो स्टेक होल्डर्स हैं वो आइन के मुताबिक, आइन के आर्टिकल 95 के मुताबिक इसकी रूह पर अमल करते हुए इस मामले को अंजाम तक पहुँचाएंगे। साथ ही साथ चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने यह भी कहा कि जो सिंध हाउस पर हमला
मामला हुआ है उसके हवाले से उसके अलावा कोई ऐसी चीज़ इस वक्त ज़ेर समाअत नहीं है अदालत में जिसके ऊपर अदालत को कमेंट कर सके। आर्टिकल 63A की तशरीह का जो रेफरेंस आएगा उसके ऊपर फिर अदालत इस मामले पर समाअत करेगी। तमाम अदालत ने लॉ एंड ऑर्डर के हवाले से और आगे के लाए अमल के हवाले से कि सारे मामला पुरअमन अंदाज में हो, अदालत ने तमाम पार्लिमानी सियासी जमातों को, बिलखसूस उन जमातों को जिन्होंने तहरीक अदम एतमाद जमा कराई है वज़ीर आज़म के खिलाफ, उनको नोटिस जारी कर दिए हैं। बहुत शुक्रिया आपका। अपोजिशन लीडर मियां शहबाज शरीफ की रिहाइशगाह पर हिज़्ब इख्तिलाफ के रहनुमाओं का इजलास जारी है। इजलास में सिंध हाउस पर अरकान कौमी असम्बली के घरों पर हमलों के बाद की हिकमत अमली ज़ेर गौर है। तहरीक अदम एतमाद के हवाले से होने वाले सियासी राब्तों पर भी मुशावरत की गई है। इसी हवाले से बात करेंगे, उस्मान खान हमारे साथ मौजूद हैं। उस्मान, और कौन कौन शरीक है इस इजलास में, बताइएगा। जी बिल्कुल, मुसलसल मुशावरती अमल जारी है और अब बाज़ाब्ता तौर पर शहबाज शरीफ की रिहाइशगाह पर अपोजिशन कायदीन का इजलास जो है वो जारी है और इज़हार ख्याल किया गया था शहबाज शरीफ की जानिब से और अब तक की जो बदलती हुई सूरत हाल है सियासी उसके ऊपर मुशावरत की जा रही है। जो नंबर गेम है उसके ऊपर इत्मीनान का इजहार किया गया है। साथ ही साथ सुप्रीम कोर्ट की जानिब से जो डायरेक्शन आई है उसके ऊपर भी अपोजिशन क़यादत ने इत्मीनान का इजहार किया और ये फैसला किया है कि जो भी अदालत की जानिब से हुक्म आएगा उसके ऊपर अमल किया जाएगा। और साथ ही साथ तशवीश का इजहार किया गया, जैसा कि कल सिंध हाउस के ऊपर बलवा किया गया और उसको वफाक की अकाई के ऊपर हमला करार दिया गया है अपोजिशन रहनुमाओं की जानिब से। और ये फैसला किया गया है कि इस मामले के ऊपर किसी किस्म की कोई जो है वो फरोख्त गुजाज नहीं किया जाएगा। इस मामले के ऊपर जो है वो हर फोरम के ऊपर इस मामले को उठाया जाएगा। और ये मुशावरत की गई है कि जो अराकीन मुनरिफ अराकीन इस वक्त सिंध हाउस में मौजूद हैं उनका हर हवाले से दिफा भी किया जाएगा और उनको महफूज तरीके से पार्लियामेंट के इजलास में भी पहुँचाया जाएगा। तो अब इस सारी सूरत हाल के ऊपर मुशावरत की जा रही है और ये बताया गया है कि बाज़ाब्ता तौर पर मीडिया को भी अंदर बुला लिया गया है शहबाज शरीफ की रिहाइशगाह पर और ये इम्कान है कि अपोजिशन कायदीन जो है वो मीडिया से इज़हार ख्याल भी करेंगे और जो फैसले किए जा रहे हैं और इस वक्त सियासी सूरत हाल है उसके ऊपर जारी है और मीडिया को भी अंदर आने की दावत दे दी गई है। अब से कुछ देर बाद बहुत हद तक इस बात के चांसेस हैं कि वो मीडिया टॉक भी करेंगे जो अरकान अंदर मौजूद हैं। जिस इजलास इस वक्त जारी है उस हवाले से बहुत शुक्रिया आपका उस्मान खान अपडेट्स के लिए। और खालिद अजीम साहब हमें ज्वाइन कर चुके हैं, ब्यूरो चीफ इस्लामाबाद, उनसे भी बात करते हैं। खालिद अजीम साहब, बड़ी अहम डेवलपमेंट ये है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो मुनहरिफ MNAs हैं, मुनहरिफ अरकान को नोटिस अब जारी किए गए हैं और उनसे वजाहत तलब की गई है और 2 दिन का वक्त भी उन्हें दिया गया है। 26 मार्च तक की उनको मोहलत दे दी गई है। ये बताएं कि जैसे जैसे ये तहरीक अदम एतमाद की वोटिंग का दिन करीब आता जा रहा है तो सियासी टेम्परेचर बढ़ता जा रहा है। अब इन अरकान के ऊपर क्या ये लाजिम है कि वो इस शो कॉज का जवाब दें? और पहली बात तो ये कि मुनहरिफ का लफ्ज़ इस्तेमाल तो हो रहा है लेकिन हमें थोड़ा सा इस मामले में इसलिए एहतियात बरतना होगी कि अभी फ़िलहाल वो PTI का हिस्सा हैं और अगरचे वो बयानात बेशक देते रहे लेकिन उनको डिफेक्टेड या मुनहरिफ उस वक्त कहा जाएगा जब वो उस डिफेक्शन का कोई अमली मुजाहरा कर लेंगे, या तो वो पार्टी की मेंबरशिप से इस्तीफ़ा दे दें या फिर वो किसी पार्लिमानी पार्टी को ज्वाइन कर लें और या फिर जो मौजूदा सिचुएशन है उसमें वज़ीर आज़म के ख़िलाफ़ वो अपने वोट का इस्तेमाल करें, यानी जो तहरीक अदम एतमाद है उसके हक़ में वोट दे दें। उस वक्त हम उनको टेक्निकली तो उस वक्त उनको मुनहरिफ कहेंगे। लेकिन एक बात तो जो है वो तय होगी कि अब हुकूमत आइडेंटिफाई कर चुकी है कि ये वो लोग हैं जो पार्टी लाइन की खिलाफ वर्जी करेंगे आइंदा तहरीक अदम एतमाद में। उनमें कुछ ने इजहार कर दिया उसका लेकिन अभी इर्तकाब नहीं किया। इजहार में और इर्तकाब में थोड़ा सा फ़र्क फासला है, तो अभी उन्होंने उसका इर्तकाब नहीं किया। लेकिन उनको अगर उनकी अपनी पार्टी आइडेंटिफाई कर रही है तो इसका मतलब है कम अज़ कम 14 अरकान ज़रूर ऐसे हैं जिनकी जानिब से ऐसे इशारे मिल चुके हैं कि वो पार्टी लाइन के बरक्स जाएंगे और उसके बाद वो डिफेक्ट कर जाएंगे, उनके ऊपर डिफेक्शन क्लास जो है उसका इतलाक़ होगा। अब उसके हवाले से क्योंकि सुप्रीम कोर्ट में एक रेफरेंस भी फाइल होने जा रहा है, क्या प्रीएम्प्ट किया जा सकता है, क्या उनके उस इर्तकाब से पहले उनके ऊपर कोई कार्रवाई हो सकती है, उनको वोट से रोका जा सकता है, या फिर एक जो और उनके सर के ऊपर तलवार लटकाने की कोशिश की जा रही है वो ये कि क्या वो इसके बाद 5 साल के लिए नाअहल होंगे या उनकी ये नाअहली जो है इस मौजूदा जो टेन्योर है उसकी हद तक है। इससे पहले की जो इंटरप्रिटेशन हमारे सामने मौजूद है उसमें तो यही होता है
کہ چونکہ انہوں نے جو پارٹی کا مینڈیٹ تھا وہ ان 5 سالوں کے لیے جو اسمبلی کی مدت ہے, ان کی جو ممبرشپ کی مدت ہے, اگر وہ پارٹی کے مینڈیٹ کا احترام نہیں کرتے تو اس کا مطلب ہے اس دوران وہ پارٹی کی نمائندگی کے اہل نہیں ہیں. یہی اب تک آئین کے آرٹیکل 63A کا اطلاق جو ہے وہ سامنے آتا رہا ہے. البتہ یہ ہمیں اس بات میں سمجھنے میں یہ فواد سہولت ضرور ہو گئی ہے کہ یہ جو فگر آ رہا تھا, کوئی 24 کا فگر دے رہا تھا, کوئی 33 کا فگر دے رہا تھا, اور کچھ وہ اس میں کم از کم 14 کا تعین ہو گیا ہے کہ 14 لوگ ایسے ہیں جو پارٹی لائن کی خلاف ورزی کے لیے تلے بیٹھے ہیں. ٹھیک ہے, بہت شکریہ آپ کا خالد صاحب. آگے بڑھتے ہیں. تحریک انصاف کے منحرف MNA نور عالم خان ایک شہری کے سوالوں میں گھر گئے. کہنے لگے آپ مجھ سے سوال کرنے والے ہوتے کون ہیں, میں کسی سے نہیں ڈرتا. بعد میں ٹویٹ کیا کہ جو کچھ ہو رہا ہے, جو کچھ کر رہا ہوں, پاکستان کے حق میں کر رہا ہوں. سر یہ بندے ہیں جو پاکستان کو بیچ رہے ہیں. نور عالم خان صاحب میں پشاور آؤں گا, انشاءاللہ آپ کو دکھاؤں گا. آپ ماسک اتار کے بیٹھے. پی ٹی آئی کے منحرف رکن اسمبلی نور عالم کے گرد سوالوں کا گھیرا. اسلام آباد کے ایک ہوٹل پہنچے تو شہری نے سوال سامنے رکھ دیے. کیا آپ نے جو کیا اس پر آپ خوش ہیں؟ جواب میں نور عالم نے کہا کہ میں کسی سے نہیں ڈرتا. آپ ہوتے کون ہیں سوال کرنے والے؟ میں بکواس کر رہا ہوں سر, میں بکواس کر رہا ہوں. ماسک اتار کے بیٹھو تاکہ چہرہ یہ سب لوگوں کو نظر آئے کہ آپ جیسے لوگوں کی وجہ سے اس ملک کا ستیہ ناش ہوا ہوا ہے. اس تلخ تجربے کے بعد نور عالم نے ٹویٹ میں اپنی پوزیشن واضح کی. لکھتے ہیں جو کچھ کیا, جو کچھ کر رہا ہوں, ملک کے مفاد کی خاطر کر رہا ہوں. ہر ایک میں جرت نہیں کہ اصول پر ڈٹ سکے. پاکستان زندہ باد. اور سندھ ہاؤس پر حملے کی FIR وزیر اعظم عمران خان, وزیر داخلہ شیخ رشید اور فواد چودھری کے خلاف درج کی جائے. پیپلز پارٹی کے MNA عبد القادر مندوخیل نے مطالبہ کر دیا ہے. کہا اٹارنی جنرل کی جانب سے سپریم کورٹ میں پیش کی جانے والی FIR کو مسترد کرتے ہیں. عمران خان کے دن گنے جا چکے ہیں, اسی وجہ سے وہ تحریک عدم اعتماد میں رکاوٹ پیدا کرنے کی کوششیں کر رہے ہیں. کروں IG اسلام آباد سے کہ میرے FIR بجائے آپ جھوٹی رپورٹ سپریم کورٹ میں داخل کرے, اٹارنی جنرل جھوٹی رپورٹ سپریم کورٹ میں داخل کر لے. ہمارے FIR انسدادی دہشت گردی کے دفعات کے تحت اور شیخ رشید کے, فواد چودھری کے, شہباز گل کے, شاہ محمود قریشی کے اور خود وزیر اعظم عمران نیازی کے 109 کے تحت FIR درج کی جائے. پہلے اس نے پارلیمنٹ لاجس پہ حملہ کرا ہے, پھر کل انہیں اپنے غنڈوں اور MNA کے ذریعے سندھ ہاؤس پہ حملہ کیے. لیکن ہم تیار ہیں, آپ 10 لاکھ لوگ بلائیں گے انشاءاللہ جیالے جو ہے نا آپ کے 10 لاکھ کے بیچ میں گزر کے اسمبلی تک پہنچیں گے. ہمیں بھی یہ سارے راستے آتے ہیں, ہمیں اس چیز پہ مجبور نہ کرے کہ ہم پاکستان بھر سے جالوں کو بلا لے اور تمہارا ایک ایک کارکن کا گھروں تک ہم پہنچے. لیکن ہمیں قیادت کی طرف سے یہ ہدایت ہے کہ ہم یہ کام نہیں کریں گے. آپ کو بھی بتانا چاہ رہا ہے کہ 28 کے بعد آپ حکومت میں نہیں رہیں گے, پھر آپ بھی اپنی خیر منائے اگر آپ یہ انتقامی کارروائی کر رہے ہیں. سندھ ہاؤس میں جو کچھ ہوا اس سے PTI کی قیادت کا کوئی لینا دینا نہیں ہے. وزیر اطلاعات فواد چودھری نے دعویٰ کیا ہے کہ سندھ ہاؤس میں ارکان قید ہیں, ان پر پولیس کا پہرا ہے. بعض ارکان اور ان کے گھر والوں نے فون کر کے بازیاب کرانے کی بھی اپیل کی ہے. حکومت اور فوج ایک پیج پر ہیں. سندھ ہاؤس میں جو کچھ ہوا یہ PTI کی لیڈرشپ نے تو بھی کال ہی نہیں دی ہے, نہ ہی ہم نے کہا ہے کہ کچھ اس قسم کی کریں. اگر آپ تلخیوں کو بڑھائیں گے تلخیاں بڑھیں گی. میری نظر میں تلخیوں کو کم کرنے کی ضرورت ہے اور اپوزیشن اس میں روٹے پنے سے باز آئے. کوشش نہیں لگ رہی حکومت کی جانب سے اپنے ممبران کو منانے کی. تو وہ قید ہیں سارے, ان کے اوپر پولیس لگی ہوئی ہے. ایک دو نے تو فون بھی کیے ہیں کہ جی ہمیں تو باہر نہیں نکلنے دے رہے, اور ایک کے بھائی نے فون کیا, اس نے کہا جی کہ وہ ہمارا بھائی جو ہے وہ وہاں پہ لٹرلی قید میں ہے اور اس کو جو ہے وہ وہاں سے چھڑائیں. میں اب بھی کہنا چاہتا ہوں توبہ کا دروازہ ہمیشہ کھلا ہوتا ہے, آپ واپس آئے. یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ عمران خان کے نام کے اوپر ووٹ لیں, PTI کے ٹکٹ کے اوپر الیکشن جیتے اور اس کے بعد آپ لوٹے بن جائیں اور آپ پیسے لے کے اپنے آپ کو جو ہے وہ بیچنا شروع کر دیں. کیا حکومت اور فوج ایک پیج پہ اس وقت سارے پیج پہ ایک ہی پیج پہ ہوتے ہیں. جو سب گورنمنٹ منسٹرز فورن انٹرونشن انڈیکیٹ کر رہے ہیں, اس بارے میں آپ کیا کہیں؟ پاکستان میں یہ تاثر تو ہے اور تمام یہ تاثر ہے کہ عمران خان کے اوپر جو ہے وہ ایک بین الاقوامی سازش کا وہ نشانہ ہے, لیکن انشاءاللہ ہم چیزیں ٹھیک کر لیں گے.
اور تحریک عدم اعتماد ناکام ہو یا نہیں، عمران خان کا بیانیہ کامیاب ہو چکا ہے۔ وزیر مملکت فاروق حبیب کی سما سے گفتگو، کہتے ہیں کہ سندھ ہاؤس والوں نے جمہوریت پر حملہ کیا ہے، سندھ ہاؤس کو ایک نیلام گھر میں تبدیل کر دیا گیا۔ تحریک عدم اعتماد کامیاب ہوتی ہے، ناکام ہوتی ہے، عمران خان کا بیانیہ کامیاب ہو گیا۔ تمام چوروں کو نہ صرف ایکسپوز کیا ہے بلکہ اس کے ساتھ ساتھ بھی بتایا کہ کس طرح یہ ضمیر فروشی کرتے ہیں۔ کل سندھ ہاؤس پہ حملہ نہیں ہوا، سندھ ہاؤس نے جو ہے وہ پاکستان کی جمہوریت کے اوپر حملہ کیا۔ ضمیروں کی منڈیاں لگی ہوئی ہیں، سندھ ہاؤس کو جو ہے وہ نیلام گھر کے اندر تبدیل کر دیا گیا ہے جہاں پر لوگوں کے ضمیروں کی نیلامیاں کی جا رہی ہے۔ جن کو شو کاز دیا ہے، ہم نے ان کو پیغام بھی دیا ہے کہ آپ واپس آ جائیں، اگر واپس نہیں آئیں گے تو پھر قانون اپنا راستہ اختیار کرے گا۔ 63A بھی ہے، ڈیفیکشن کلاز بھی جو ہے وہ اپنی جگہ موجود ہے، اور صدارتی ریفرنس بھی ہم لے کے جا رہے ہیں۔ منڈیاں چھانگا مانگا کی یہ نیلام گھر اب بند ہونے چاہیے۔ 27 مارچ کو انشاءاللہ اسلام آباد میں تاریخی جو ہے وہ جلسہ پلس ہونے جا رہا ہے، 10 لاکھ سے زائد لوگ وہاں پر ہوں گے۔ PDM کے پاس عوام نہیں ہے، عوام ان کے پاس ہوتی تو پہلے یہ ناکام نہ ہوتے، اور بری طرح پہلے بھی ناکام ہوئے ہیں، اب بھی ناکام ہوئے۔ عمران خان کہیں نہیں جا رہے، تحریک عدم اعتماد بھی ناکام ہوگی، اور عمران خان صاحب نہ صرف یہ 5 سال پورے کریں گے، اگلے 5 سال بھی وہی وزیر اعظم۔ اپوزیشن لیڈر میاں شہباز شریف کہتے ہیں کہ ان کے ہر آرمی چیف کے ساتھ بہترین تعلقات رہے، اسلام آباد اور راولپنڈی کے درمیان پل کا کردار ادا کیا۔ پروگرام ندیم ملک لائیو میں نئے آرمی چیف کی تعیناتی یا توسیع سے متعلق سوال پر بولے، آئین اور قانون کے مطابق ملکی مفاد میں فیصلہ کریں گے۔ موجودہ آرمی چیف سے آپ کے تعلقات کیسے؟ میرے تو ہر آرمی چیف سے تعلقات اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم ہسٹوریکلی ٹھیک رہے، بہت اچھے رہے۔ یہ بات صحیح ہے۔ نہیں، میں آپ کو میں خدا لگتی بات بتا رہا ہوں۔ That does not mean that I have said yes to everything or they said yes to everything. No. It was a very productive and constructive dialogue. میں بڑے کھلے عام بات کروں گا۔ I have always played a volunteer role to be a bridge between Islam Abad and Pindi during we were in power. میں نواز شریف لیڈرشپ میں اپنا یہ رول ادا کرتا تاکہ غلط فہمی پیدا نہ ہو۔ آرمی چیف کی ایکسٹینشن یا نئے آرمی چیف کی تعیناتی دیٹ از ڈیو ناؤ، اس کے اوپر آپ کیا فیصلہ لیں گے؟ دیکھیں، اگین یہ اٹس اے پریمیچور کوسچن آنیسٹلی۔ وہ جو اگر ایسی صورت اللہ تعالیٰ بناتا ہے، ایسا موقع اللہ تعالیٰ دیتا ہے تو اس کا ایک پروسیس ہے، کنسلٹیو پروسیس ہے۔ اس کے بعد آئین اور قانون کے مطابق جو بھی فیصلہ ہے وہ ہم کریں گے انشاءاللہ، جو ملک کے بہترین مفاد میں ہے۔ اور اس معاملے پر شہباز گل کا کہنا ہے کہ شہباز شریف کا آرمی چیف کی تعیناتی اور توسیع سے متعلق بیان بھوکلاہٹ ہے۔ ٹویٹ میں لکھا، آرمی چیف کی تعیناتی مدت میں توسیع کا فیصلہ سال کے آخر میں ہونا ہے، اس ایشو کو اپنی گندی سیاست میں استعمال کیا جا رہا ہے۔ شہباز صاحب، آپ نے کیا فیصلہ کرنا ہے، اس وقت تک تو آپ جیل میں ہوں گے۔ ترجمان پنجاب حکومت حسان خاور کہتے ہیں کہ پیپلز پارٹی اور فضل الرحمان لوگوں کو 30 سال سے ٹوپیاں پہنا رہے ہیں۔ لاہور میں تقریب سے خطاب کرتے ہوئے بولے، ملک میں بہت سے سیاسی بیمار ہیں جنہیں کرپشن کی بیماری ہے، ان سب کا علاج عمران خان کریں گے۔ ملک کی جو اس وقت اپوزیشن جماعتیں ہیں، مسلم لیگ نواز، پیپلز پارٹی، مولانا فضل الرحمان، سب لوگ پچھلے 30-40 سال اچھا عوام کو بیوقوف بناتے رہے، ان کو ٹوپیاں پہناتے رہے۔ سیاسی بیماری جو انہوں نے پھیلائی ہوئی ہے وہ کرپشن کی سیاسی بیماری ہے، اس کا علاج بھی انشاءاللہ عمران خان صاحب ہی کریں گے۔ جو سیاسی میچ لگنے والا ہے اس میں بھی اپوزیشن کو بھرپور طریقے سے شکست دیں گے۔ آرمی چیف کی توسیع، ان کا نوٹیفیکیشن، یہ حکومتی معاملات ہیں، اس میں حکومت فیصلہ کرے گی وقت آنے پہ۔ اس میں شہباز شریف صاحب تو اپوزیشن میں بیٹھے ہیں، ان کا تو لینا دینا نہیں، اور ان کے لیے مشورہ یہ ہے کہ وہ اس طرح کے معاملات چھوڑ کے اس وقت ذرا اپنے کیس کی فکر کریں۔ اور پیپلز پارٹی کے رہنما مہتاب اکبر راشدی کا کہنا ہے کہ ضمیروں کے سودے سندھ ہاؤس میں نہیں تو چھانگا مانگا یا کسی اور ہوٹل میں ہو جائیں گے۔ مقام کی بات نہیں ہے، جو ہو رہا ہے اس پر تشویش ہے۔ وہ سما سے گفتگو کر رہی تھی۔ ہمیشہ ضمیروں کے سودے اس میں نہیں ہوں گے تو کسی چھانگا مانگا میں ہوں گے، کسی اور ہوٹل میں ہوں گے، کسی کی جگہ پہ ہو جائیں گے۔ بات یہ ہے کہ ہو کیا رہا ہے، اس پر تشویش ہونی چاہیے۔ فائدہ نقصان کی بات نہیں ہے، بات یہ ہے کہ لوگوں کا صبر جواب دے جاتا ہے۔ میرا یہ خیال ہے کہ آگے چل کے ان کو کوئی کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ لانی چاہیے اور بجائے 5 سال کے 4 سال کی حکومت ہونی چاہیے۔ سندھ میں اپوزیشن لیڈر حلیم عادل شیخ کہتے ہیں کہ پیپلز پارٹی نے سندھ ہاؤس میں لوٹوں کی منڈی لگائی، بروکری کے لیے استعمال کیا، جو ہوا وہ نہیں ہونا چاہیے تھا۔ سندھ ہاؤس میں کیا آپ نے گندا دھندا نہیں کیا؟ آپ نے
लोटों की मंडी नहीं लगाई, आपने वोटों की ख़रीदारी के लिए ज़मीर फ़रोशी को फ़रोग़ नहीं दिया, तो आपने वहाँ ब्रोकरी की, सिंध हाउस को आपने इसके लिए इस्तेमाल किया। आपकी गैरत जागी कि सिंध पे हमला हो गया। कोई सिंध पे हमला नहीं हुआ। आप लोगों ने ऐसी हरकत की जिसकी वजह से जो ये गलत हुआ, नहीं होना चाहिए था। अभी खबर यह है कि सिंध हाउस में तोड़ फोड़ करने वाले पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के 13 कारकुनों को रिहा कर दिया गया। थाना सेक्रेटेरिएट पुलिस ने इलाका मजिस्ट्रेट से ज़मानत मिलने के बाद तमाम कारकुनान को रिहा किया है। मुलज़मान की जानिब से 30,000 रुपये के मुचलके भी जमा कराए गए हैं। PTI कारकुनान पर कार्य सरकार में मुदाखलत और सरकारी इमलाक को नुकसान पहुँचाने का मुकदमा दर्ज किया गया था। मुकदमे में दफ़ा 144 की खिलाफ वर्जी भी शामिल थी। करंट अकाउंट खसारे पर काबू पाने के बरवक्त हुकूमती इक़दामात का समर मिलने लगा है। करंट अकाउंट खसारा फरवरी में सुकड़ कर 0.5 बिलियन डॉलर रह गया है। वज़ीर आज़म इमरान खान ने ट्वीट में करंट अकाउंट खसारे में कमी पर इत्मीनान का इजहार किया है। वज़ीर आज़म इमरान खान ने ट्विटर पैगाम में लिखा कि माहाना खसारा जनवरी के मुकाबले में 2 बिलियन डॉलर कम है। रवा माली साल में ये अब तक का सबसे कम माहाना खसारा है। मुल्क की बरामदाद अब तक की बुलंद तरीन सतह के करीब हैं। बैरून मुल्क से दरामदाद अपने उरूज से 21% कम है। लार्ज स्केल मैन्युफैक्चरिंग के हवाले से उन्होंने कहा कि इसमें नुमाया तरक्की आई है। जी, मुज़म्मिल असलम माहिर मईशत हमारे साथ मौजूद हैं। बहुत शुक्रिया मुज़म्मिल असलम साहब। वज़ीर आज़म ने ट्वीट भी की है और उन्होंने करंट अकाउंट खसारे में कमी पर इत्मीनान का भी इजहार किया है। पाकिस्तान की मईशत के लिए कितनी बड़ी खबर है ये? देखें, इस वक्त हर आदमी परेशान था कि ये जो यूक्रेन रशिया के मामला हो रहे हैं, जिसमें तेल की कीमतें बहुत ऊपर जा रही हैं और आलमी मईशतें जिस तरीके से गिर रही थी, तो उन हालात में जो हमारा जो सिर्फ करंट अकाउंट खसारा जो 500 मिलियन डॉलर आया है और पूरे साल का माली साल का सबसे कम तरीन है, ये एक बहुत बड़ी कामयाबी है। और जिसमें वज़ीर आज़म साहब ने जो अपनी माशी पॉलिसी के समरात हैं उसका बताने का कोशिश की है कि जो हमारे समरात हैं वो सामने आना शुरू हो गए। एक तरफ हमारी बरामदात जो है तारीख की बुलंद तरीन सतह पे जा रही है और दूसरी तरफ हमारे जो कारखानों की पैदावार है उसमें भी जो है होश रुबा इजाफा हुआ है। 8.2% जनवरी में और 7 माह में हम 7.6% की रफ्तार से, और ये उस वक्त है जब पूरी दुनिया में जो है इस वक्त हलचल मची हुई है। तो ये जो है बहुत बड़ी जिसे कहते हैं हमारी माशी कामयाबी है, जिसका जिक्र आज वज़ीर आज़म ने भी किया। अच्छा मुज़म्मिल साहब, मईशत अगर इसी डगर पर चलती रही, इसी समत में चलती रही, तो आप समझते हैं कि आगे आने वाले दिनों में ये करंट अकाउंट खसारा और कम हो सकता है और कम होगा? देखें, ये तो फरवरी का आया है। मार्च के महीने के भी जो इब्तदाई आधे महीने के जो अशारिये हैं वो जो है वो फरवरी से भी बेहतर नजर आ रहे हैं। तो इंशाल्लाह ताला जो है ये ऐसा नहीं है कि ये एक महीने के लिए आए हैं, तो ये आपको आइंदा आने वाले महीनों में भी नजर आएगा इंशाल्लाह ताला। ठीक है, बहुत शुक्रिया आपका मुज़म्मिल असलम साहब। अभी आपको बराह रास्त लिए चलेंगे। वफाकी वज़रा इस वक्त मीडिया से गुफ्तगू कर रहे हैं। वोट दे सकते हो, तो मैं समझता हूँ कि ये जिंदा कौम की निशानी है। इसका मतलब है ये कौम जिसको इमरान खान 80 और 90 की दहाई में जो हॉर्स ट्रेडिंग हुई है उसे निकाल के आज अगर ये कौम आज 5 स्टार होटलों में अपने अवामी नुमाइंदगान से ये सवाल पूछ रही है कि ये वोट कहाँ से दिया। पुरअमन मुजाहरे हो रहे हैं, फैसलाबाद में हो रहे हैं, जड़ांवाला में हो रहे हैं, मुल्तान में आज बहुत बड़ा मुजाहरा हो रहा है। तो इसका मतलब है कि ये कौम जिंदा हो गई और ये कोई बद अखलाकी नहीं, ये अखलाकियात जो है उसको शो करती है कि अब फाइनली उनसे हिसाब मांगा जा रहा है। हमारे इत्तेहादी भी हमसे राब्ते में है और बहुत सारे ऐसे लोग, क्योंकि अवाम का जो रिएक्शन आया है उसके नतीजे में बहुत सारे ऐसे लोग जो किसी न किसी भड़कावे के साथ, किसी न किसी प्रेशर के साथ या किसी लालच के साथ वो दूसरी तरफ गए थे, अब उनमें से कुछ ऐसे लोग हैं जिनको अपनी गलती का एहसास होना शुरू हो गया और वो अब हमसे दोबारा रब्ता कर रहे हैं और उनके लिए इंशाल्लाह ताला हमारे दरवाजे आज भी खुले हैं। जब तक इमरान खान के ख़िलाफ़ वो वोट नहीं डाला अभी तक उन्होंने, इसलिए अभी उनके लिए ये दरवाजे जो है हमारे लिए खुले हैं और ऐसे कुछ लोग हमसे राब्ते में आ गए हैं। मैं ये बात वजाहत से दोबारा कहना चाहूँगा एक मरतबा फिर कि अगर कोई कौम अपने अवामी नुमाइंदगान से पुरअमन तरीके से लोटाक्रसी और ज़मीर फरोशी के ख़िलाफ़ एहतजाज करती है, चाहे उनके चेहरे पर एहतजाज करती है, जिस तरह कल आपने देखा 5 स्टार होटल में कोई नाज़ेबा गुफ्तगू नहीं हुई, लेकिन वोटर ने पूछा कि मैंने आपको वोट दिया और आप कहाँ चले गए। एक और ऑडियो कॉल चल रही है जहाँ पे एक वोटर सपोर्टर अपने नुमाइंदे से पूछ रहा है कि जनाब आली मोहतरमुल करम साहब
ہم نے آپ کو ووٹ دیے اور آپ یہ کیسے سوچ سکتے ہیں کہ آپ کسی اور کے ڈبے میں جا کے ووٹ دے دیں گے؟ اور آپ دیکھیں گے کہ آئندہ آنے والے دنوں کے اندر یہ جو بیداری آئی ہے لوگوں کے اندر، یہ اب وہ دور گزر گئے کہ بھئی آپ نے ایک پارٹی کا ووٹ لیا اور جا کے اسی کے وزیر اعظم کے خلاف عدم اعتماد دے دیا۔ یہ 40 سال پرانا پاکستان نہیں، یہ نیا پاکستان ہے، سوشل میڈیا کا 21ویں صدی کا پاکستان ہے۔ تو آج اس بات کا ہماری جو کانفرنس ہوئی ہے جو اوپر اس کے اندر اس بات کو اپریشیٹ کیا گیا کہ اب یہ قوم جاگ رہی ہے، لیکن پرامن احتجاج اور کسی تشدد کے ہم ہر قسم کے تشدد کے خلاف ہیں۔ دوسری بات یہ کہ ہمارا یہ جو 27 کا جلسہ ہے امر المعروف کے نام سے، وہ ہم اس کے لیے جو تیاریاں ہیں اس کے سلسلے میں دیکھا گیا کہ عوام میں جو اس وقت ایک جوش پایا جا رہا ہے وہ آج سے پہلے کبھی نہیں پایا گیا تھا۔ جنہوں نے بھی یہ سازش پلان کی تھی انہوں نے اس چیز کا پلان نہیں کیا کہ پبلک سینٹیمنٹ جو ہے وہ اتنی تیزی سے اپنے لیڈر عمران خان کے پیچھے آ کے کھڑا ہوئے گا اور ورکر ہمارا اتنا چارج ہوئے گا جتنا وہ ہو گیا ہے۔ آپ انشاءاللہ دیکھیں گے کہ آنے والے دنوں کے اندر آپ کو ہم یہ عدم اعتماد کی تحریک کو بھی ناکام کریں گے، اور اس ساری سازش کے نتیجے میں اگر کوئی ایک نتیجہ نکلے گا تو وہ یہ کہ پاکستان اور پاکستان کا وزیر اعظم عمران خان جو ہے وہ بھرپور مضبوط طریقے سے ایک مرتبہ پھر ابھرے گا اور ہماری پبلک اوپینین میں اور پاپولر سپورٹ میں مزید اضافہ ہوئے گا۔ اچھا جی، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سب سے پہلے جو ہے میں نے یہ کل پہلے دن یہ کہا تھا کہ انشاءاللہ شطرنج بھی ہمارے پاس ہے، چالیں بھی ہمارے پاس ہیں اور مستقبل بھی ہمارے پاس ہے۔ تو یہ لوگ جو بادشاہ کو گرانے نکلے تھے ان کو پتہ ہی نہیں تھا کہ راستے میں مشکلات کیا آئیں گی۔ اب ان کو سمجھ نہیں آ رہی ہے کہ انہوں نے جانا کدھر ہے۔ ان کو پتہ ہی نہیں تھا کہ عمران خان کی جو پاپولیرٹی تھی لوگوں میں، انہوں نے چند جو ایک ہمارے جو میڈیا کے دوست تھے ان کی باتوں میں آ کے سمجھ لیا کہ عمران خان کی پاپولیرٹی کم ہو گئی ہے۔ حالانکہ اب ان کو جب احساس ہوا ہے اور لگ پتہ گیا ہے کہ عمران خان کو بغیر پاکستان کی سیاست مکمل ہی نہیں ہے، تحریک انصاف کے بغیر پاکستان کی حکومت مکمل ہی نہیں ہے، اب ان کو یہ ہوش جو ہے ہمارے جو سیاسی اپوننٹس ہیں ان کو یہ آئی ہے اور اب ان کو لگ پتہ گیا ہے۔ میں آپ کو بڑا واضح طور کے اوپر بتا دوں، پہلے تو آج جو پولیٹیکل میٹنگ ہوئی ہے اس میں ہم نے حماد اظہر صاحب کا شکریہ ادا کیا ہے جو 5 روپے بجلی کم کی ہے پورے پاکستان کے لوگوں کے لیے۔ یہ بہت بڑی خوشخبری ہے ان مشکل حالات میں، جس طرح سے پیٹرول اور اب بجلی کی قیمتوں میں جو کمی ہوئی ہے وہ ایک تو ظاہر ہے ہر آدمی اس کو اپریشیٹ کرتا ہے۔ اس کے بعد ہم نے فیصلہ یہ کیا، ایک تو ہم سلام پیش کرتے ہیں جو احتجاج پورے پاکستان میں کل پرامن احتجاج کے لیے جو لوگ نکلے ہیں وہ پاکستان کے ہیرو ہیں، اور ہم سمجھتے ہیں کہ جس طریقے سے انہوں نے پرامن احتجاج کیا، اچھائی اور بدی میں جو فرق کرنا ہے، امر بالمعروف اور نہی عن المنکر جو ہے وہ ہمارا ایک بنیاد ہے ہماری سوسائٹی کی، اور وزیر اعظم نے اس لیے فیصلہ کیا ہے کہ ہمارا جو ڈی چوک میں ہونے والا جلسہ ہے اس کی جو تھیم ہے، اس کا جو خیال ہے وہ امر بالمعروف ہوگا، یعنی نیکی کی تلقین ہوگا۔ اور آپ نے دیکھا ہے کہ یہ سارے لوگ جو بے ضمیر فروش جن کو آج ہم نے نوٹسز بھی جاری کر دیے ہیں اور توبہ کا دروازہ بھی کھلا رکھا ہے، 7 دن ہم نے دیے ہیں، 7 دن میں جو لوگ واپس آ جائیں، اور اسی نتیجے میں کیونکہ ایک جو صاحب تھے ان کے بھائی کا فون آیا، انہوں نے کہا کہ جی دیکھیں، اور بھائی ان کی ساری سیاست کرتے ہیں، انہوں نے کہا کہ یہ جو حرکت ہوئی ہے اس میں ہم سارا خاندان بڑا شرمندہ ہے، اور ہم تو ہمارے بچے جو ہیں وہ منہ دکھانے کے قابل نہیں رہے کسی کے، تو وہ ہم نے ان سے بھی بات کی ہے، لیکن اس کے بعد سندھ پولیس کا پہرا لگا ہوا ہے تو وہ اس کی ہمیں مدد کریں اس کو وہاں سے نکالنے میں۔ خیر وہ تو ہم سارا انشاءاللہ کر لیں گے، کسی کو قید میں ہم جو ہے وہ نہیں چھوڑیں گے، سب لوگوں کو موقع ملے گا باہر آنے کا۔ اتحادیوں کے ساتھ بھی ہمیں امید ہے کہ انشاءاللہ ایک واضح فیصلہ ان کا جو ہے وہ آ جائے گا انہی چند دنوں میں یا اگلے 24 گھنٹوں میں بھی آ سکتا ہے، لیکن بہرحال وہ بھی ہم دیکھیں گے، اور یہ لوگ جو ہیں ان کی واپسی کا جو سفر شروع ہونا ہے وہ بھی آپ سارے جو ہیں وہ انشاءاللہ اس کو دیکھیں گے۔ جہاں تک اس بات کا تعلق ہے کہ حکومت کہیں جا رہی ہے، حکومت نہ پہلے کہیں جا رہی تھی، نہ اب کہیں جا رہی ہے، اور نہ اس کے بعد کہیں جائے گی۔ جس لوگوں کا عمران خان کے ساتھ گزارا نہیں ہو رہا، جن کو بہت پیٹ میں درد ہے،
ان کو ہم دوائی دینے کو تیار ہیں، لیکن گزارا عمران خان کے ساتھ ہی انشاءاللہ تعالیٰ کرنا پڑے گا. اور جس طریقے سے پاکستان کی سیاست اب سیٹل ڈاؤن ہو رہی ہے، ہماری خواہش یہ ہے کہ یہ قضیہ جلدی ختم ہو، جو اجلاس ہے اس کو جلد بلایا جائے تاکہ ہم معیشت کی طرف واپس آ سکیں. یہ نہ ہو کہ سیاست میں ہماری معیشت جو ہے وہ اتنی زیادہ اس کو نقصان پہنچ جائے کہ اس میں بہت زیادہ جو ہے وہ اس کو نقصان ہو جائے. ابھی بھی میں دیکھ رہا ہوں کہ زرداری صاحب اور بلاول صاحب شہباز شریف صاحب کے ساتھ بیٹھے ہوئے ہیں، نیگوسیشنز ہو رہی ہیں، مذاکرات ہو رہے ہیں کہ آپ کا پیٹ پھاڑ کے ہم نے پیسے کیسے واپس لینے ہیں. ظاہر ہے کہ یہی ایک فنڈامنٹل ہے جس کے اوپر ان کا ہوگا. صرف یہ ایک بار پھر میں بتانا چاہتا ہوں کہ مجھے بڑا فخر ہے اپنی قوم کے اوپر. انہوں نے ثابت کیا ہے کہ یہ 1989 نہیں ہے، 1990 کی دہائی نہیں ہے. یہاں پر برے کو برا کہنے والے لوگ موجود ہیں، اور ہم انشاءاللہ یہ جو پرامن احتجاج ہے، وزیر اعظم صاحب کا میں تمام پی ٹی آئی کے لوگوں کو یہ پیغام دینا چاہتا ہوں، پرامن احتجاج ہمارا حق ہے، لیکن اس احتجاج میں وائلنس شامل نہیں ہونا چاہیے، تشدد شامل نہیں ہونا چاہیے. باقی احتجاج جو ہے وہ تحریک انصاف کا اور ہر ذی شعور شہری کا یہ حق ہے کہ وہ آئینی حق ہے کہ وہ برے کو برا کرے. سر اپوزیشن تو اس وقت حکومت بنا رہی ہے، پرائم منسٹر طے ہو رہے ہیں، اسپیکر کون ہوگا وہ طے ہو رہے ہیں، اس کے اوپر ایک کمنٹ کریے گا. اور سر 63A1 عدم اعتماد سے پہلے کیا یہ لاگو ہو سکتا ہے کسی ممبر کے اوپر؟ یہی تو ہم جا رہے ہیں نا سپریم کورٹ سے. ہم نے کہا ہے کہ اس کے اوپر جو کنفیوژن ہے وہ، اور ہمیں بڑی خوشی ہے کہ آج اٹارنی جنرل صاحب نے بھی بریف کیا ہے کہ سوموار کو یہ فائل ہو رہا ہے، اور سوموار کو 1 بجے جو ہے سپریم کورٹ نے کہہ دیا کہ یہ سارے کیسز وہ اکٹھے سنیں گے. تو انشاءاللہ تعالیٰ یہ سپریم کورٹ میں یہ معاملہ جائے گا. اور آپ حیرت کی بات یہ ہے کہ جن لوگوں نے یہ فلور کراسنگ لا پاس کیا تھا آج وہی کہہ رہے ہیں کہ یہ اپلائی نہیں ہوتا. بھائی تو اس وقت پاس کیوں کیا تھا؟ اس وقت پاس کیوں کیا تھا؟ اس وقت کے لیجسلیٹرز کی نیت واضح تھی کہ یہ جو ہارس ٹریڈنگ ہے اور لوٹا کرسی ہے اس کو ختم کیا جائے، اور اب اسی نیت کو عملی جامہ پہنانے کے لیے سپریم کورٹ سے ہم نے رائے مانگی. حکومتیں بن رہی ہیں سر، وہ تو ذرا بتائیں. حکومتیں بن رہی ہیں، 3 سال سے بن رہی ہیں. وہ ایکچولی یہ سارے شیخ چلی اکٹھے ہوئے ہیں، ان کے خواب روز بناتے ہیں، روز توڑتے ہیں. اور مجھے تو ڈر یہ تھا کہ یہ اب شہباز شریف صاحب جو سوٹ انہوں نے پرانے اپنے 60 کی دہائی کے سوٹ نکالے ہوئے ہیں، اب ہیٹ پہن کے نہ دینا شروع کر دیں، اور ہاتھ میں جو ہے وہ یہ پائپ بھی نہ پکڑ لیں، کیونکہ جتنا وہ خود کو دکھانا چاہتے ہیں میں گورا ہوں، لگ نہیں رہا. اور میرا یہ خیال ہے کہ انہوں نے کافی ساری کریمیں بھی منگائی ہیں گورا لگنے کے لیے، اور دوائیاں بھی کھا رہے ہیں. ان کو کیسے لگیں کہ وہ گورے ہیں؟ آپ ان کو ایڈوائز کریں. شوری صاحب، آپ کے کراچی سے کہنا ہے MNA نے بھی وزیر اعظم کو اسٹیپ ڈاؤن کرنے کا کہا ہے. -1 کی بات ہو رہی ہے. ایک تو یہ -1 کے حوالے سے کلیئرٹی دیں، دوسرا سر سوشل میڈیا پہ سول ملٹری تعلقات کے حوالے سے بڑی باتیں ہو رہی ہیں، اس پر یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ استعفیٰ مانگ لیا ہے وزیر اعظم. نجیب ہارون نے بھی مانگا. نجیب ہارون صاحب جو ہے وہ انہوں نے ایسے جذباتی سے آدمی ہیں، پہلے بھی وہ اس طرح کی بات جو ہے انہوں نے کر دی ہے. مائنس عمران خان PTI کیا ہے؟ نجیب ہارون کو بتائیں. آپ کو اپنے گھر والے ووٹ نہیں دیں گے اگر عمران خان نہیں ہوگا تو. وہ بات کریں جتنا قد ہے، اپنی اوقات کے مطابق بندہ بات اچھی لگتا ہے. عمران خان کہاں؟ اب اگر میں یہ کہوں کہ مجھے ووٹ دی، میں خود ہی بہت بڑا فن خان ہوں، میرا ووٹ عمران خان کی وجہ سے، وہ مجھے کھڑا کرے گا تو ووٹ ملے. سر پرویز خٹک کے ساتھ جہانگیر ترین گروپ کے رابطوں کی خبر چلی، تو اب بتائیں کیا حکومت باضابطہ جہانگیر ترین گروپ کو لا رہی ہے؟ اس میں وہ میری بات میری بھی ہوئی تھی، خٹک صاحب کی بھی ہوئی تھی. انہوں نے ہمیں یقین دلایا ہے کہ وہ حتمی فیصلہ ہماری مشاورت سے. اسمبلی کا اجلاس کا بلایا جا رہا ہے، یہ ابھی تک اسمبلی کا اجلاس کی کنفیوژن ہی تو اصل مزیدار ہے. ہم کہہ رہے ہیں اتنا خرچہ جن کے اوپر ہو رہا ہے کرتے رہیں، وہاں روزانہ ماشاءاللہ کریٹوں پہ کریٹ جا رہے ہیں، خرچہ بڑا مہنگا ہوتا ہے نا. مشروبات بھی جا رہی ہیں اور باقی MNA رکھنا بڑا مہنگا کام ہے. ٹھیک ہے. ہمارے کچھ MNAs کو اپنی غلطیوں کا احساس ہو گیا ہے، وہ لوگ ہم سے رابطے میں ہیں، جلد خوشخبری سنائیں گے. ہم ہر قسم کے تشدد کے خلاف ہیں. وفاقی وزراء پریس کانفرنس کر رہے تھے، انہوں نے یہ بھی کہا کہ عدم اعتماد کی تحریک کو ناکام بنائیں گے.